आधा इलाज तो उसको वहीं पर मिल गया। अगर कोई बीमारी को जानने में नाकाम हो जाता है, दुनिया का सारा सॉल्यूशन, दुनिया के सारे मेडिसिन भी इस्तेमाल कर लिए जाएंगे, उस आदमी को सॉल्यूशन और हल और इलाज मिलने वाला नहीं। तो तीसरा पॉइंट यह है कि जिस टॉपिक पर आप सॉल्यूशन लेना चाहते हैं, उस टॉपिक का पहले कॉन्सेप्ट, प्रॉब्लम को सही दिशा में समझना जरूरी। टॉपिक हमारा है द इस्लामिक सॉल्यूशन फॉर इन्फ्लेशन एंड रिसेशन। क्या वर्ड है? रिसेशन, इन्फ्लेशन और क्रेडिट क्रंच। ये तीन वो वर्ड हैं जो आप न्यूज, ऑडियो, वीडियो, डिजिटल, सारे प्रिंट न्यूज में आप ये वर्ड सुनते रहते हैं। रिसेशन का मतलब ये है प्रोडक्ट्स आर देयर बट देयर इज नो कस्टमर टू बाय इट। ये हुआ रिसेशन। यानी मतलब ये है कि माल मौजूद है, सामान मौजूद है, लेकिन खरीदने वाला बाजार में मौजूद नहीं है। इसको कहते हैं रिसेशन। इन्फ्लेशन का मतलब यह है प्रोडक्ट्स आर देयर एंड ऑल्सो कस्टमर आर देयर बट द प्रोडक्ट कॉस्ट इज वेरी कॉस्टली। यानी कि सामान मौजूद है, खरीदने वाले भी मौजूद है, लेकिन सामान बड़ा महंगा है। इसको कहते हैं इन्फ्लेशन। क्रेडिट क्रंच का मतलब यह होता है कि प्रोजेक्ट्स आर देयर बट देयर इज नो फाइनेंसर टू इन्वेस्ट। यानी प्रोजेक्ट्स मौजूद है, लेकिन बैंकों की तरफ से या फाइनेंस कंपनियों की तरफ से आपको यह सहूलत नहीं मिलती कि कोई आगे बढ़कर कोई इन्वेस्ट करे। पैसा देने वाला, फाइनेंस देने वाला नहीं मिलता। इसको कहते हैं क्रेडिट क्रंच। यह हुआ इसका मुख्तसर तारुफ। यानी मुख्तसर यह है कि रिसेशन, इन्फ्लेशन अगरचे के आपस में इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन दोनों बिल्कुल अलग चीज है कि सामान मौजूद होता है, खरीदने वाला मौजूद नहीं होता है। इन्फ्लेशन का मतलब होता है सामान मौजूद है लेकिन बड़ा ही महंगा है। और तीसरा क्रेडिट क्रंच ये है कि वहां पर प्रोजेक्ट्स मौजूद है, लेकिन उस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए पैसा देने वाला कोई भी नहीं। यह है इन तीन अल्फाज की मुख्तसर तशरीह। रिसेशन जो फिल वक्त कई लोग हो सकता है कहें कि भाई रिसेशन आया नहीं आया। कई लोगों को यह भी नहीं मालूम, मेरे घर में बराबर तरकारी आ रही, पहले भी अंडे खाता था, अभी भी अंडे खा रहा हूं, पहले भी मुर्गियां बराबर अंडे देती थी, आज भी अंडे दे रही है। क्या प्रॉब्लम क्या हुआ फिर आखिर? क्या अंडे में से चूजे नहीं निकल रहे या मुर्गी में से अंडा नहीं निकल रहा? प्रॉब्लम क्या हुआ फिर? क्या हमारे अब्बा ऑफिस को नहीं जा रहे हैं या प्रॉब्लम क्या है फिर? अगर कोई आदमी जमाने के हिसाब से देखेगा, खाने पीने के हिसाब से, तो उसको रिसेशन समझ में नहीं आएगा। लेकिन थोड़ा सा उसको अगर इकोनॉमिक अप्रोच दिया जाए तो यह है एक छोटा सा नक्शा जिसको आप देख सकते हैं। ये शेयर बाजार का ये वो नाजुक मरहला है जहां पर सेंटिमेंट या किसी भी एतबार से जब शेयर बाजार में चढ़ाव आता है या उतार आता है तो आपको ये कर्व पूरे नजर आते हैं। जो ऊपर की लाइन है और नीचे की लाइन है, दो लाइन का मतलब ये होता है कि एक डाउ जोन्स जो अमेरिका के अंदर इंडेक्स पाया जाता है उसके मुताबिक ये लाइन है जो मेंटेन हो रही है, और एक लाइन बीएससी बंबई बेस, इसके हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहां पर डाउनफॉल आया। और यह है 31 दिसंबर में जहां पर स्टॉक मार्केट पर असर देखा गया, रिसेशन का असर देखा गया 31 दिसंबर 2008। अगर आप इंटरनेट पे जाके एग्जैक्ट अगर आप वो वर्ड मारेंगे तो आपको यह नक्शा मिल जाएगा। यह है मुख्तसर तरीके से कि कहीं ऐसा ना हो कि टॉक खत्म होने के बाद कोई हमारे भाई ये पूछे क्या वाकई रिसेशन आया या नहीं आया, तो पहले हम बता देंगे भाई रिसेशन आया है, इस वजह से टॉपिक ले रहे। इस टॉपिक को लेने की वजह यह है, जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कल्लिमुन्नास अला कदरी उकूलिहिम। सामने वाला जिस साइकोलॉजी पे समझता है उसको साइकोलॉजी से समझा जाए। अगर सामने वाला साइंस को मानता है तो आप साइंस के बेस पे समझाते हैं। सामने वाला अगर बाइबल को मानता है तो आप बाइबल के हिसाब से समझाते हैं। सामने वाला अगर वेदास को मानता है तो आप वेदास के एतबार से समझाते हैं।
کچھ دنیا میں ایسے بھی لوگ ہیں جو عبد الدیناری و عبد الدرہم ہیں، جو صرف میٹرلسٹک لائف ہی کو اصل مقصد، اپنا مذہب اور اپنا خدا سمجھتے ہیں، پیسے کو، ڈالر کو، مال کو اپنا خدا سمجھتے ہیں۔ ہم کو چاہیے کہ اس رائٹ ٹائم پر اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھائیں اور دنیا جس بھونچال یا بحران میں مبتلا ہو چکی ہو اس کو اسلام کی روشنی میں سولوشن دینے کی کوشش کریں، تاکہ شاید اس بہانے سے اسلام کا تعارف ان تک پہنچ جائے اور صحیح راستہ، سچا راستہ کہ یہ اسلام جو قیامت تک لوگوں کو حل دینے کے لیے آیا ہے، لوگوں کو رہنمائی کرنے کے لیے آیا ہے، تو ہم کو چاہیے کہ ہم عصر حاضر میں بھی اسلام کو اس پرسپیکٹو میں پیش کرنے کی کوشش کریں، تاکہ لوگ اسلامی تعلیمات کو پڑھنے میں انٹرسٹ حاصل کریں، دلچسپی حاصل کریں۔ یہ ہے اس کا مقصد اس ٹاپک کو لینے کا۔ اور جو فی الوقت جو ریسیشن آیا ہے، اس سے پہلے بھی تاریخ میں ریسیشن آیا ہے، یہ پہلی مرتبہ نہیں آیا ریسیشن۔ مثال کے طور پہ اگر آپ دیکھتے ہیں پورا تاریخ پڑھ کر تو یو کے اندر، یو ایس کے اندر 1929 میں ریسیشن آیا ہے، اور یو کے اندر بھی 1990 میں آیا اور 1999 میں آیا، یعنی اس سے پہلے 3 مرتبہ تاریخ میں یہ حالات پیش آئے۔ نتیجہ اس کا نکلا 1929، یہ وہ تاریخ ہے 1923 میں مسلمانوں کی خلافت گری، اور خلافت گرانے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک طریقے سے کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک عذاب کے طور پر معاشی بحران میں مبتلا کر دیا۔ یعنی خلافت وہ شے ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ ایک رات کی خلافت، یعنی ایک رات کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتلائے طریقے کے مطابق حکومت، ایک رات کی خلافت کئی دن کے بہترین بارش سے بہتر۔ وہ خلافت جب گری 1929 میں یو ایس میں ریسیشن آیا، نتیجہ نکلا ہر 4 میں سے ایک کا جاب نکل گیا، یعنی ہر 4 میں سے ایک آدمی کا جاب سے اس کو ہاتھ دھونا پڑا۔ یہ آلریڈی اس سے پہلے کیوں آیا تھا؟ اس سے پہلے بھی آیا تھا انٹرسٹ، سود کی بنیاد پر، اور آج بھی جو ریسیشن آیا اس کی مین وجہ، چاہے آپ کتنے بھی تھیوری پڑھ لیجئے، 20 سے زیادہ تھیوری دیے جاتے ہیں، لیکن سب سے اسٹرانگسٹ تھیوری جس کو آپ کہہ سکتے ہیں نیئر ٹو فیکٹ، جو اباؤٹ ٹو فیکٹ ہے، جو فیکٹ کے قریب ہے، بلکہ میں تو مانتا ہوں فیکٹ ہے، وہ ہے مین وجہ آج کا، چاہے ریسیشن آپ پڑھ لیجئے 1990 میں جو ریسیشن آیا یو کے کا، یا اس سے پہلے 1929 میں جو ریسیشن آیا، ان سب کی وجہ ہے، ان سب کی وجہ آپ کو ملے گی مارگیج، کریڈٹ بوم، اور اسی طریقے سے انٹرسٹ اکانومی۔ کیسے ہوتا ہے؟ چھوٹا سا میں آپ کو نقشہ دیتا ہوں کہ ریسیشن کیسے آتا ہے۔ جو غلطی 1929 میں امریکہ سے ہوئی، سیم غلطی پھر دہرائی گئی، تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے۔ مثال کے طور پر اعلان کیا جاتا ہے بازار میں کہ اگر کوئی گھر بنانا چاہتا ہے، گاڑی لینا چاہتا ہے، تو آئے اور آ کر گاڑی لے لے، ہم قرضہ دینے والے اس کو، اور بہت ہی لو ریٹ میں اور بہت ہی کم شرح میں، لو پرسنٹیج میں اس کو کہا جاتا ہے سود بھرنا پڑے گا، آپ قرضہ لے لو۔ تو نتیجے میں لوگ دھڑا دھڑ قرضے لینا شروع کر دیتے ہیں، اور جب لوگ قرضے لینا شروع کر دیتے ہیں، اچانک کوئی اور بلا آنے کی وجہ سے، مصیبت آنے کی وجہ سے بینک یہ اعلان کرتا ہے ہم نے جو بھی قرضے دیے ہیں تم کو، اور تم سے ہم نے کہا تھا کہ 2% یا 1% تم کو سود دینا پڑے گا، لیکن اب بینک کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے، اخباروں میں اعلان ہوتا ہے، ٹی وی سے اعلان ہوتا ہے کہ جن لوگوں نے بھی قرضہ لیا ہے اب ان کو سود صرف 1% نہیں بلکہ 10% دینا پڑے گا، کیونکہ جس وقت پر سودی قرضہ لیا جاتا ہے تو اس وقت پر یہ سائن لی جاتی ہے کہ کل کے دن کبھی بھی ہم سود کی شرح بڑھائیں گے تو آپ لوگ تیار رہیں گے، آپ اس کو نہ نہیں کر سکتے۔ نتیجے میں اس لچک کو جیسے استعمال کیا گیا تو نتیجہ کیا نکلا؟ لوگوں نے گاڑیاں خریدی تھی اور گاڑی چلا رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ سودی قرضہ جب اتنا زیادہ بڑھ جائے گا تو کل کے دن ہم اس کو ادا نہیں کر پائیں گے، کہا کہ یہ لو گاڑیاں آپ کی واپس۔ اگر کسی نے بلڈنگ بنانی شروع کی، اگر کسی نے اپارٹمنٹ بنانے شروع کیا، کسی نے ہوٹل بنائی، کسی نے لاج بنایا، بلڈنگ بن رہی تھی، اچانک اس نے خبر سنی کہ سود زیادہ دینا پڑے گا،
تو وہ کیلکولیشن کرے گا کہ کل کے دن یہ بلڈنگ بناؤں گا, بلڈنگ بنانے کے بعد یہ بکے گی, بکنے کے بعد اس کا جو فائدہ آئے گا, انٹرسٹ ریٹ جو میں بھر رہا ہوں 10%, زیادہ فائدہ نظر نہیں آ رہا, میں کیوں کنٹینیو کروں کام؟ نتیجہ کیا نکلا؟ لوگوں نے اپنے ہاتھ اٹھا لی, لوگوں نے کہا ہم اتنا انٹرسٹ نہیں بھر سکتے. تو پھر بینک والوں نے کہا اگر آپ اتنا انٹرسٹ نہیں بھر سکتے تو پھر اپنے اپنے سامان واپس کرو. لوگوں نے سامان واپس کیے, نتیجے میں بینک کو کیا ملا؟ بینک سے نکلا تھا پیسہ, اور جب لوگ پیسہ نہیں دے سکے, پیسہ گیا مزدوروں کے ہاتھ میں, پیسہ گیا سروسز کے ہاتھ میں, پیسہ گیا کسٹمر کے ہاتھ میں, جو گارا مٹی جو میٹیریل لانے کے لیے پیسہ آگے نکل چکا تھا. اب بینک کو کیا ملا؟ آدھا گھر, آدھا پویلین, آدھا لاج, دیواریں, کہیں پر چھت بغیر دیواروں کا, دروازے پڑے ہوئے, کار جو کہیں پر ایکسیڈنٹ کھائی ہوئی ہے, یوز